تلاوت قرآن سارا اپنا مام جماعت نماز آپ پہ نماز فرض. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله محبوبك محفل کو محبوب سجاتے ہیں جا رہے رسالک یا اللہ پہنچ جائیں گے انشاءاللہ تو تصور کیجئے نہیں کا غزرا ہوگا شہنشاہ کا روزہ پڑے سبز پر جب پڑے sweet
Medina, sweet Medina, sweet Medina.